أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستو. دوستو آج کی ویڈیو میں ہم کلاس 2 کی بک میں پوئم نمبر 3 کی ٹرانسلیشن کریں گے. تو اس سبق کا نام جو ہے وہ ہے آئی ونڈر. آئی ونڈر مین میں سوچتی ہوں, لڑکی ہے تو میں سوچتی ہوں, یا آپ اس کا معنی اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ مجھے حیرت ہے یا میں حیران ہوں. اسی طرح یہاں پر کچھ ورڈز ہیں اس کے معنی کر لیتے ہیں. تو فلفی نازک یا نرم کو کہتے ہیں. اسی طرح لائٹنگ کہتے ہیں آسمانی بجلی کی چمک کو. اسی طرح سپوز مین خیال کرنا, فرض کرنا یا وضاحت کرنا. اسی طرح ونڈر مین حیران ہونا یا تعجب کرنا یا سوچنا. تو اس سے پہلے کہ میں اس پوئم کی ٹرانسلیشن شروع کروں, میری آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو مہربانی کر کے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ آپ تک میری ہر نئی آنے والی ویڈیو وقت پر پہنچ سکے. تو چلیے شروع کرتے ہیں. آئی ونڈر وائی دا گراس از گرین. میں حیران ہوں کہ گھاس سبز کیوں ہوتی ہے. یعنی یہ لڑکی کہہ رہی ہے کہ میں حیران ہوں کہ گھاس سبز کیوں ہوتی ہے. اینڈ وائی دا وائنڈ از نیور سین. اور ہوا دکھائی کیوں نہیں دیتی. وو تاٹ دا برڈز ٹو بلڈ اے نیسٹ. پرندوں کو گھونسلہ بنانا کس نے سکھایا. یعنی پرندوں کو گھونسلہ بنانا کس نے سکھایا. اینڈ ٹولڈ دا ٹریز ٹو ٹیک اے ریسٹ. اور درختوں کو آرام کا کس نے بتایا. او وین دا مون از ناٹ کوائٹ راؤنڈ. او جب چاند پورا گول نہیں ہوتا. ویئر کین دا مسنگ بٹ بی فاؤنڈ. تو اس کا غائب ٹکڑا ہم کہاں ڈھونڈ سکتے ہیں, یا اس کا غائب ٹکڑا کہاں ہوتا ہے. وو لائٹ دی اسٹار. کون ستاروں کو روشن کرتا ہے یا کون تاروں کو روشن کرتا ہے. وین دے بلو آؤٹ. جب وہ بجھ جاتے ہیں. یعنی ستارے جب بجھ جاتے ہیں تو ان کو کون روشن کرتا ہے. اینڈ میکس دا لائٹنگ فلیش اباؤٹ. اور آسمانی بجلی کی چمک کون پیدا کرتا ہے یا کون بناتا ہے. وو پینٹس دی رینبو ان دی اسکائی. آسمان میں قوس قزح کو کس نے رنگ دیا ہے. اینڈ ہینگز دا فلفی کلاؤڈز سو ہائی. اور نرم یا نازک بادل اتنے اونچے کس نے لٹکائے ہیں. Why is it now? اب یہ کیوں ہے یا یہ کیوں ہے. Do you suppose کہ آپ اس کی وضاحت کر سکتے ہیں. That dad would not tell me. ابو مجھے نہیں بتائیں گے یا والد مجھے نہیں بتائیں گے. If he knows, اگرچہ وہ جانتے ہیں. تو یہ نظم جینی کیربی نے لکھی ہے. تو دوستو اگر اس ویڈیو میں مجھ سے کسی ورڈز کی ٹرانسلیشن میں غلطی ہوئی ہو تو آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور آگاہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ دوستو میں آج کل بہت مصروف ہوں جس کی وجہ سے میں ویڈیو جلد سے جلد اپلوڈ نہیں کر پا رہا. تو انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ 2-3 دن کے بعد ویڈیو اپلوڈ کروں. تو دوستو اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ تک میری ہر نئی آنے والی ویڈیو وقت پر پہنچ سکے. تو انشاءاللہ بہت جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.